هلو، السلام عليكم جايز. اج اجا نيو جيم بلاي کے ساتھ. یہاں پہ اترتے ہیں، یہاں پہ مجھے ڈی پی ایس مل جاتی ہے اور یہاں پہ زبردست فائٹ ہو رہی ہوتی ہے. اور یہاں پہ رانا جی نے 1v4 کا دیا ہوتا، یہ 1v4 دیکھنے کا نہیں ہوتا، اس لیے میں اس کو کل میسج میں لے لیتا ہوں. اور یہاں پہ دو بندے نیچے پوش کر رہے ہوتے ہیں اور ان کو میں اوپر سے ایک پرائز دیتا ہوں، ایک پرائز دیتا ہوں. اور یہاں پہ اس کے بندے کو نو آؤٹ کر کے اسے فنش کر دیتا ہوں. دونوں کو فنش کرنے کے بعد آگے دوسرے ٹیم میٹ کے اس کے دوسرے ٹیم میٹ یہاں پہ آگے جاتے ہیں اور دوسرا بندہ یہاں پہ یہ نکال لے کے آ جاتا ہے، اسے دونوں کو فنش کرتا ہوں. اور آگے یہاں پہ زون میں دو بندے پھنسے ہوئے ہوتے ہیں، اس کو نوک آؤٹ کرتا ہوں. اور اس کا دوسرا ٹیم میٹ پیچھے ہوتا ہے، اسے بھی نوک اسے فنش کرنے کے بعد اس کا دوسرا ٹیم میٹ بھی آ جاتا ہے اور اسے تو ایک گلی لگتی ہے، یہ نوک ہو جاتا ہے. اور اس کو فائنلی میں یہاں پہ مار دیتا ہوں. اور آگے گیم پلے کی طرف سے یہاں پہ یہ بندہ ایسے سپرے دے رہا ہوگا جیسے کہ یہ پوری لوبی خانہ والا ہوتا ہے، اسے لوگوں کا ٹکٹ کر دیتا ہوں. اور یہاں پہ دو بندے اور آ جاتے ہیں، اسے لوگوں کا دیتا ہوں. اور یہاں پہ نیچے ایک بندے بھی ہیل آ رہی ہے جسے لوگ. اور یہاں پہ میرا چکن کمپلیٹ ہو جاتا ہے. پلیز سبسکرائب یور چینل کیا کرو.